قابل احترام اور قابل صدح صدح احترام مجمع اس کا, ہر اس کا ہر سانس امانت ہوتی ہے ویسے تو ہر انسان کے پاس جو زندگی ہے جتنے سانس ہیں ہر سانس اللہ کی نعمت اور اللہ کی امانت ہر ایک کے پاس لیکن اس نسبت پر جمع ہونے والا اللہ کو پہچانے اللہ کے کہی کو مانے اللہ سے مانگے اللہ کے راستے پر چلیں اللہ کی اور ہر ایک کو اس راستے کے طرف کی رہبری کریں اس نسبت پر جمع ہونا کہ گھر میں بالکل خالی بیٹھے تھے تو اٹھ کے آ گئے ان میں سے جس سے بھی چاہے آپ پوچھیں کوئی نہ کوئی مشغولی کوئی نہ کوئی ذمہ داری کوئی نہ کوئی کام لیکن اس کو اس وقت میں قربان کیا ہے دعوت کی اس عظم الشان محنت کے تقاضے کو اپنے ہر تقاضے پر مقدم کر کے یہ مجمع آیا ہے یہ بہت قابل مبارک باد ہے اور اسی کی کے لیے آسمانوں میں دھوم مچ رہی ہے اور اللہ پاک رش کر رہے ہیں دیکھو میرے بندے دیکھو میرے بندوں کو دوستو جب قربانی دی ہے اور اس نیت کے ساتھ تو اللہ پاک ہمیں پورے دھیان بات کہنے والے کو بھی اور سننے والوں کو بھی صحیح نیت کے ساتھ اور صحیح نیت میں سب سے پہلے اللہ کی رضا ہی ہے اللہ کا کلمہ بلند ہو جائے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع اور آپ کی پوری زندگی ہر گھر ہر در ہر فرد بشر تک ہر ایک اس رنگ میں رنگ جائے اس کے ہی محنت ہے اس لیے کہ اللہ پاک نے انسانوں کی رہبری کے لیے پہلے ہی دن سے انسان کو اللہ نے اپنی قدرت سے پیدا کیا لم یکن شیئم مذکورا کون چیز نہیں تھی اللہ نے انسان کو پیدا کیا اپنے خدش اس کو جان دی مال دیا صلاحیتیں قوتیں مختلف قسم استعدادیں کہ یہ ضائع نہ ہو یہ برباد نہ ہو یہ خود اس انسان کے لیے وبال اور اللہ کی جنف کا سبب نہ بنے اس کے لیے اللہ نے کرم بالائے کرم کرم بالا کرم انسان کو اپنی خلافت کا جوڑا پہنایا اور اس کے ساتھ اس کی رہبری کے رہے پہلے ہی دن سے انبیاء کرام علیہ سلاد التسلیمات کا سلسلہ کیا شروع کیا اور اسی کے ساتھ اپنا علم اسے تمام انبیاء اور تمام رسول علیہ سلاد التسلیمات نبوت کی محنت میں ایمان کی دعوت اور اللہ کا عید دو ساتھ کے قرائے انجیل، ہی تمام علم تمام کتابوں کا مجموعہ جو قیامت کے لیے حد الداس جو آدم کا بیٹا جو ہوا کی بیٹی اس کی پوری رہبری اسے قرآن میں ملے گی ہر قدم پر ہر سانس رحمت ہاں اتنا ضرور ہے کہ مولانا محمد یوسف صاحب رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے ہے اور جدر پیچھ ہوتی ہے کوئے ہمیا بھی ہو تو وہ بھی نظر نہیں آتا ہے اسی لئے فرماتے تھے اور بہت روتے ہوئے اور آہیں کہ ہمارے اور صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی اجمعید میں جب فرق ہو گیا حینا کہ آدمی بھی وہی تھے ہمارے جیسے ان کے بھی وہی اعظا وہی جوارہ وہی دل وہی دماغ ان کے ہاں بھی کھانا پینا بیویاں بچے شادیاں ساری لیکن جب بنیادی فرق ہو گیا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بحجت کے بعد پوری امت تمام صحابہ اور صحابیات کیا ورد کیا عورتیں کیا جوان کیا بہو کیا بیٹیاں کیا بوڑھے کیا جو جس حیثیت سے تھا ہر ایک کے دل کا رخ قرآن کی طرف ہر قدم پر یہ معلوم کرنا اللہ کا حکم کیا ہے اس حکم کے پورا کرنے کا طریقہ حضور نے کیا بتایا ہے فرمایا کرتے تھے صاحب رحمت اللہ علیہ کہ ایمان کے بعد سب سے پہلا رکن اسلام کے جو ارکان ہیں سب سے پہلا رکن نماز اور فرمایا فرما دیتے خالی نماز نہیں پڑھنی نماز کا مزاج بنانا ہے اسی لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا سلو کمار نماز ایسے پڑھو جیسے مجھے نماز پڑھتے دیکھا کہ نماز میں آدمی یہ چار حالتیں ہوتی ہے یا کھڑا ہے یا جھکا ہوا ہے یا سدے میں ہے یا بیٹھا ہوا ہے اور یہ حالتیں اس کی ہوتی ہے گلی میں ہو گھر میں ہو محلے میں ہو سڑک پر ہو مارکیٹ میں ہو اندھیرے میں ہو اجالے میں ہو یہ چار حالتیں ہیں کہ جس طرح نماز کی چاروں حالتوں میں اللہ دیکھ رہے ہیں اللہ کے سامنے کھڑا ہوں اس کی رحمتیں متوجہ ہیں کے بعد زندگی کے تمام شعبوں میں کھڑے ہونے میں جھکنے میں لینے میں دینے میں بولنے میں سننے میں نماز کا مثال بن جائے ہیں. یہ فرمایا کرتے ہیں

آپ کو خالی ہاتھ نہیں بھیجا ایمان کی دعوت کے ساتھ اپنے والے علم کے ساتھ اخلاق کی خوبیوں کے ساتھ اور صفات حمیدہ اس لیے ماں یا صاحب رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے کہ جیسے اما جان حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جماعت آئی صحابہ کی جماعت آئی اما جی کے پاس اما جی اخلاق کے کیسے حضور پاک صلی کے اخلاق بیان کے کہ آپ سب سے اونچے اخلاق والے ہیں وہ کیسے تھے تو احمد نے پوچھا تھا اَلَا تَقْلُورَ الْقُرْآنِ تم لوگ قرآن نہیں پڑھتے ہو احمد قرآن تو پڑھتے ہیں کہ جو قرآن وہ حضور اس لئے ملائی لیا صاحب رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم عملی قرآن تھے یہ قرآن تھا یہ سب ہاتھ میں اور جلدوں میں جو ہمارے سامنے ہوتا ہے اور حضور کی ذات بابرکت ہر سانس کہ وہ قرآن وہ عمل قرآن اور کرم والا ہے کرم کرم والا ہے کرم کہ حضور اکم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا نحن معاشر الانبیاء لا نورث دینا ولا دیر ہما وینما نورث العلم الکما فل علیہ السلام ہم نبیوں کی جماعت اپنے پیسے والوں کو پیسے لے کا وارث نہیں بناتے جو علم اللہ کے یہاں سے ہم لے کر آتے ہیں ہم اس کا وارث بناتے تمام حلوم کا مجموعہ قرآن قریب اور قیامت تک کے لیے اور ہر فرد بچر کے لیے حضور اکم صلی اللہ علیہ وسلم میراث میں دے گئے یہ اللہ فرماتے تھے کہ یہ جو ہم کر رہے ہیں اپنی مچھلیوں کا کام اپنے ہفتے واری ماہانہ سالانہ گشتیں چلے فضائل کی تعلیم اور یہ سارا سیکھنا سکھانا یہ تو ابھی عجیب بات